سنگی او جڑا تنگی ویلے بڑے پیال غمانا مینگا صاحب نا بولا سرکار مینگا صاحب عارفے کھڑی یہ گل فرمانے گے سو سو جوڑ سنگت دے ڈیٹھے تے آخر وتھا اپے جنا باجک ہائے پل نہ گزرے اے اج شکلا یاد نہ آ رہی اے جن آواز ایک پل نہ گزرے تے اج شکلا یاد نہ رہی ہاں تو میاں صاحب نے کہ جن کی پیار ہونا محبت ہونی وہ ایک کام کرنے کیڑی گل آنے جنا پیار محبت آدھے جنا پیار محبت آدھے سر فیکلے کتا یار جا کامل نائی کتا یار جا کامل نائی آپ من دے مل دے کتا یار اے کتا یار اے کتا یار جا بلن مشالا تیلا باج تیلا باجنا او بلن مشالا تی دردا باجنا تساں بولن چھڈیا تے اساں ویکھن چھڈنا راتی داری وہ کر کر روبن فجری او گناہگار کہاں بن تے ہر ایک تھینی میں آدے
راتي زاري کر کر روان تنی دکھان دی تون دے فجری او گناگار کہا من ہر ایک تنی وے ہون دے تو منگا صاحب سرکار اگر آنے کے اگر کوئی تد بیری اجائی فرق جے دو ایک رول اور بول پیش کرنے ہاں اس تو بعد تھوڑا جا وقفہ کرنے ہاں ٹی بریک ہو سی اور اس تو بعد جس طرح جزمیہ لیں دوستان حکم ہو سی صدرہ بسم اللہ ہاں
دیوانا محبوب کی روح کو نکوشش کرنا کڑی گا لانا واسطا رب دا پانی آمین او نا کر ستام مجھ پر ستام کار رہ جائے او جے کر سالو ادھر دیوانہ محبوب کی روح کرنی کوشش کرنا دیانا کہ نہ کر شان گمان اتنا نہ کر شان گمان اتنا اور کری دو چار مہمان پیدا
سي بوك إن بوك يا دي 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 آئي جیڑا چاٹی تسا خوشی نال گئی گیسو سو یاد اس ویلے کی سہر سایا و آج محبوب میں منتا کرنا کہ چند کڑیاں چند لمحے دیوانے گل بیدا میرے کولو پہ دامن چھڑانا ہے لیکن یاد رکھیں کر سو یاد اس ویلے کی سہر سایا جدو سارے اون پاسے ہو رہی ہے سو لیکن دیوانے محبوب بے شک بچھڑ جان انتظار محبوب نہ کرنے کس طرح کرنے لکھیا کہ بزم یار آباد کر گیا بے شک بھائی بے شک غیرانی بزم آباد کر گیا میرے کول نہیں بیٹھا میری کوئی آہوزاری فریاد محبوب قبول نہیں کی تھی لیکن دیوانا آنا کہ اس نے وچھڑن نے غم وچھ میری حالت کیڑی ہے کیڑی گل ہے بزم یار آباد کر گیا بے شک نہیں بھلیا